दोस्तों, आज आप सभी के लिए प्यारे आका सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुस्न के हवाले से एक ऐसा अजीबो गरीब वाक़या लेकर आया हूँ। जब आप इस वाक़े को सुनेंगे ना तो यकीनन मचल जाएंगे। प्यारे आका कितने खूबसूरत थे, जब आपको मालूम पड़ेगा तो यकीनन बेसाख्ता आप पुकार उठेंगे कि सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व आला हमारा नबी। मेरे प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा का वाक़या है कि नबियों के इमाम कुल मालिक व मुख्तार एक सफ़र के दौरान कहीं से गुज़र रहे थे कि तभी अचानक उन्हें एक ख़ैमा नज़र आया। आपके साथ एक सहाबी रसूल भी मौजूद थे। ऐसे वक्त में वो सहाबी रसूल जो थे वो उस ख़ैमे के अंदर पहुँचे और जाकर कहने लगे कि अगर आपके पास कहीं पर गोश्त मौजूद है तो हमें दे दीजिए, हम उसकी आपको कीमत अदा कर देंगे। ऐसे में दोस्तों, उस ख़ैमे के अंदर एक औरत मौजूद थी जो कहने लगी कि हम तो बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं, हम तो दाने दाने को मोहताज हैं, हमारे पास कोई गोश्त का टुकड़ा नहीं जो हम आपको बेच दें। ऐसे में आपको बताता चलूँ, तभी प्यारे आका रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो नज़र है उसी ख़ैमे की औरत की एक बकरी के ऊपर पड़ती है। वो बकरी जो थी वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर थी। ऐसे वक्त में प्यारे आका ने फरमाया, क्या हम इस बकरी का दूध निकाल लें? तो ऐसे वक्त में वो जो औरत थी वो कहने लगी कि जिस तरह से हमारे हालात ख़राब हैं उसी तरह से इस बकरी के हालात भी ख़राब हैं, यानी ये भी बहुत कमज़ोर है और यहाँ तक कि इतनी कमज़ोर है कि इसके थनों में दूध नहीं आता। ऐसे वक्त में प्यारे आका की शान को देखिए मेरे प्यारे दोस्तों। प्यारे आका ने फरमाया, बस तुम मुझे इजाज़त दो कि मैं दूध निकाल लूँ। ऐसे में दोस्तों, वो जो औरत थी वो बड़ी हैरान थी कि भला उस बकरी से कैसे दूध निकल सकता है जो कि इतनी कमज़ोर हो और जिसका थन दूध से खाली हो। दोस्तों, वीडियो में इस वक्त में आप सभी को बता दूं, जिस वक्त प्यारे आका ने ये बात कही तो वो औरत मना ना कर सकी। ऐसे में आपको बता दूं, प्यारे आका ने उस बकरी को पकड़ा और पकड़ने के बाद उसकी दोनों टांगों को मिलाया और उसके थनों के ऊपर हाथ लगाया और कोई दुआ पढ़ी। और दुआ जैसे ही पढ़ी कि तभी अचानक वो जो बकरी थी वो इतनी तंदुरुस्त हो गई जिसे देखकर लोगों के होश उड़ गए और अचानक ही उस बकरी के थनों में दूध भी भर आया। ऐसे में प्यारे आका ने फरमाया कि जल्दी से बर्तन लेकर आओ। वो औरत जो थी वो अब एक बहुत बड़ी सोच फिक्र में पड़ गई कि आखिर अभी ये हुआ क्या। ऐसे में दोस्तों, वो दौड़ करके बर्तन लेकर आई। एक बर्तन को भर लिया गया, दो को भर लिया गया, हत्ता कि दोस्तों इस तरह से कई बर्तनों को भर लिया गया, लेकिन बकरी का जो दूध था वो ख़त्म ना हुआ। ऐसे में सबसे आखिर में प्यारे आका रसूल करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस बकरी का दूध पिया। दोस्तों, वो जो औरत थी वो बहुत हैरान थी कि ये कैसे हो सकता है, आखिर ये कौन है। वो इतना भी ना पूछ सकी कि तभी अचानक प्यारे आका अपने सहाबी रसूल के साथ वहाँ से रवाना हो गए। ऐसे में कुछ वक्त के बाद उस औरत का शौहर घर आया और आकर कहने लगा कि आज घर की रौनक जो है वो बदली बदली से नज़र आती है। आज मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। आज मुझे महसूस हो रहा है कि शायद यहाँ पर कोई ऐसी ज़ात आई थी जिससे घर के अंदर रौनक बढ़ गई है। आखिर यहाँ हुआ क्या था, क्या बात है, मुझे जल्दी से बताओ। ऐसे में वो जो औरत थी वो कहने लगी, मुझे नहीं मालूम कि वो कौन लोग थे, लेकिन उनमें एक ऐसा शख्स था जो कि इतना हसीनो जमील था कि जिनका चेहरा मैं देखती जाती थी लेकिन मेरा दिल नहीं भरता था। दुनिया की अगर किसी खूबसूरत से खूबसूरत चीज़ को भी अगर हम देखें, एक बार देखेंगे, दो बार देखेंगे, हत्ता कि हो सकता है कि अगर वो चीज़ हमें ज़्यादा पसंद है तो हम 50 बार 100 बार भी देखेंगे, लेकिन उसके बाद हमारा जो मन है वो भर जाएगा। लेकिन मैं उनको देखती जाती थी, मेरा मन नहीं भरता था। उनके हाथों में वो कमालात थे जिस
جس کو میں لفظوں سے بیان نہیں کر سکتی۔ جس وقت وہ ہمارے گھر آئے اس وقت انہوں نے سوال کیا تھا کہ اگر تمہارے پاس گوشت کا کوئی ٹکڑا ہو تو ہمیں دے دو۔ میرے گھر میں کچھ نہیں تھا، آپ تو جانتے ہی ہیں ہمارے حالات کتنے خراب ہیں، ایسے میں نے ان کو منع کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بات کہی کہ آپ کی جو بکری ہے کیا ہم اس کا دودھ نکال لیں؟ میں تو جانتی تھی کہ ہماری بکری بہت کمزور ہے، وہ دودھ نہیں دے سکتی، لیکن وہ جب کہنے لگے تو میں منع نہ کر سکی۔ اور اس کے بعد انہوں نے کچھ پڑھا اور پڑھنے کے بعد جیسے ہی بکری کے تھنوں کے اوپر ہاتھ لگایا اس میں دودھ آ گیا، اتنا دودھ آیا کہ ہم نے اپنے بچوں کو بھی دودھ پلا لیا، میں نے خود بھی پی لیا، یہاں تک کہ یہاں کے جو قافلے والے تھے ان تمام لوگوں نے وہ دودھ پی لیا، حتیٰ کہ ہر برتن بھر گیا دودھ سے، لیکن اس بکری کا دودھ ختم نہیں ہوا۔ یقیناً وہ جو بھی تھے بڑے کمال کے تھے، ان کی شان کو ہم کس طرح سے بیاں کریں، یقیناً وہ بڑے برکت والے تھے، وہ بہت مبارک تھے۔ ایسے میں دوستوں آپ کو بتا دوں اس عورت کا جو شوہر تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ آخر تم نے ان کا نام تو ضرور پوچھا ہوگا، کم سے کم نام ہی بتا دو۔ ایسے میں وہ جو عورت تھی وہ کہنے لگی کہ میں ان کو دیکھ کر اتنا کھو گئی کہ مجھے ہوش و حواس نہ رہا کہ میں ان کا نام بھی پوچھوں۔ ہاں لیکن جب وہ گھر میں آئے تو رحمتیں آنے لگی، برکتیں آنے لگی، یقیناً وہ کوئی اور نہیں مبارک ہی ہو سکتا ہے۔ تو ایسے وقت میں وہ عورت جو تھی اس کو جب کوئی نام نہ ملا تو وہ پیارے آقا کو مبارک کے نام سے پکارنے لگی۔ ایسے وقت میں وہ جو عورت کا شوہر تھا وہ کہنے لگا کہ اگر اگلی بار وہ کبھی آئیں تو ایسے وقت میں مجھے ضرور بتا دینا، میں آج کے بعد کبھی بھی اپنے گھر سے دور جا کر کبھی بھی بکریاں نہیں چراؤں گا۔ آپ سبھی کو بتاتا چلوں اس کے بعد وہ جو عورت تھی وہ اچانک ایک دن مدینہ منورہ اپنے ایک بیٹے کے ساتھ کچھ سامان لینے کے لیے جاتی ہے کہ تبھی اچانک اس کی ایک بیٹی کی نظر جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر پڑ جاتی ہے، اور وہ بیٹا جو ہے وہ زور سے پکارنے لگتا ہے کہ اے ماں یہ وہی شخص ہے جو کہ مبارک کے ساتھ آیا تھا، اے ماں یہ وہی شخص ہے جو کہ مبارک کے ساتھ آیا تھا۔ ایسے میں دوستوں وہ جو عورت تھی جب اس نے ان شخص کو دیکھا یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا تو ایسے وقت میں وہ دوڑ کر ان کے پاس گئی اور جا کر کہنے لگی کہ ہم نے آپ سے تو ملاقات کر لی، ہمیں جلدی سے بتا دو کہ مبارک کہاں ہے۔ ایسے میں آپ کو بتا دوں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے کہ آخر کس کی بات کرتے ہو، کون مبارک؟ ایسے میں آپ کو بتا دوں اس عورت نے سارا بکری والا واقعہ سنایا، اور بکری والا واقعہ سنانے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سمجھ گئے کہ یہ کس کو مبارک کہہ رہی ہے۔ ایسے میں اس عورت کو اور اس کے بیٹے کو پیارے آقا کی بارگاہ میں یعنی مدینہ منورہ یعنی مسجد نبوی شریف میں لے گئے، اور وہاں جا کر جیسے ہی انہوں نے پیارے آقا کا چہرہ مبارک دیکھا وہ خوشی سے جھوم اٹھے، اور فوراً ہی بیٹے اور ماں نے کلمہ قبول کر لیا۔ اس کے بعد بیٹے اور ماں جب گھر کو واپس لوٹ کر آئے تو اس کا شوہر جو تھا وہ بھی بکری چرا کر گھر پہنچا تو کہنے لگا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آج پھر سے مبارک ہمارے گھر آئے تھے۔ ایسے میں وہ جو عورت تھی وہ کہنے لگی کہ آج مبارک ہمارے گھر نہیں آئے تھے، ہم تو خود مبارک سے ملاقات کر کے آئے ہیں۔ سوچئے دوستوں پیارے آقا سے جو ملاقات کر کے آتا ہے اس کے گھر میں انوار اور تجلیات کی بارش ہونے لگتی ہے، رحمتوں کا نزول ہونے لگتا ہے، برکتوں کا نزول ہونے لگتا ہے۔ یہ شان ہے میرے پیارے آقا کی، یہ شان ہے نبیوں کے امام کی، یہ شان ہے کل مالک و مختار کی۔ ایسے میں دوستوں اس عورت کا شوہر جو تھا وہ بھی کہنے لگا کہ مجھے بھی مبارک سے ملنا ہے، جلدی چلو جلدی چلو، میں بھی مسلمان ہونا چاہتا ہوں، ان کا دیدار کرنا چاہتا ہوں کہ آخر وہ کیسے دکھتے ہیں، آخر وہ مبارک کون ہے۔ دوستوں ایسے وقت میں وہ جو شخص تھا وہ بھی پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ یہ شان ہے پیارے آقا رسول کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی۔ دوستوں آپ کو آج کا یہ واقعہ کیسا لگا اپنی رائے ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کر دیجیے گا۔ دوستوں میں پھر ملاقات کروں گا آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔